لگی سروری اچھی لگی خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی ہم فقیروں کو مدینے ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی پہلی پانچ اقسام جو ضعیف تھی ان کا تعلق سند کے ساتھ تھا سند کے ساتھ اب راویوں کے ساتھ پانچ اقسام ضعیف کی وہ ہیں جن جو ضعیف بنتی ہیں راویوں کی عدالت میں کسی کمی کی وجہ سے پانچ اقسام وہ ہیں جو ضعیف بنتی ہیں راویوں کے حافظے کی وجہ سے فوج تلاشی کرنے والا ہے زیادہ غفلت اس کے اندر پائی جاتی ہے فسق پایا جاتا ہے اس میں وہم پایا جاتا ہے مخالفت پائی جاتی ہے ایسی خاص سے یا جہالت ہے اور جہالت سے مراد یہ ہے کہ اس راوی کا حال معلوم نہیں ہے زیادہ راویوں نے اس سے روایت نہیں کیا اس کی بھی آگے قسمیں ہیں حال معلوم نہیں ہے یا اس میں کوئی بدعت ہے اہل بدعت میں سے امام بخاری سمیت امام بخاری کا مطلب بھی یہ ہے اگر کوئی اہل بدعت میں سے بھی راوی ہو امام بخاری کا مطلب اور امام مسلم کا مطلب اہل بدعت میں سے اس کا مستحق ہے مگر دو باتیں یہ طے ہوں کہ وہ دائی نہیں ہے ان کا لیڈر نہیں ہے ان کا امام مبلغ اور خطیب اور ان کا امام رہنما لیڈر نہیں ہے فتنہ پرور نہیں ہے اس کا رجحان سبھی کی طرف ہے اور نمبر دو کہ اس کے اندر صداقت امتحان درجے کی عقیدہ دوسرا ہونے کے باوجود وہ جھوٹ کو کفر سمجھتا ہے جیسے بعض خارجی کو سمجھتے تھے جھوٹ کو روا نہیں رکھتا زندگی میں مر جاتا جھوٹ نہیں بولے گا تحقیق کرتے صدوق ہو اور دائی نہ ہو لیڈر نہ ہو فرماتے اگر یہ دو شرطیں پائی جائیں تو اس ایسے راوی سے جس کے عقیدے کا تعلق مرجعہ سے ہے شیعہ سے ہے خوارج سے ہے ان سے روایتیں بھی امام بخاری امام مسلم امام بخاری نے نہیں چھوڑی اس بات کو جو ان کا شور ہی آ رہی ہے بخاری اور مسلم کی زبانی کا اب ان سے پوچھئے کہ ان کے راوی بعض شیعہ ہی صحیح بخاری اور صحیح مسلم جن کے اوپر تشیع کا الزام تھا اور امام بخاری کے شیوخ و شیوخ کے اندر بھی ہے تشیع کا الزام جن پر لگایا گیا ان کے دادا شیوخ میں بھی اور ان کے اپنے شیوخ میں بھی بخاری کے حجاب اور رواب کے اندر تشیع کا الزام بھی ہے بعض راوی خارجی ہونے کا الزام بھی ہے خوارج میں سے بھی ہے مرجعہ میں سے بھی ہے اور وہ بخاری کے راوی صرف صحیح بخاری کا شور مچانے والے سمجھیں کہ جو شور وہ مچا رہے ہیں دوسرے کا عقیدہ رد کرنے کی خاطر خدا نہ خواستہ کہیں وہ حضور کی ساری احادیث کا نظام تو نہیں رد کر رہے سوچیں اس جہالت سے توبہ کر رہے اگر بخاری پر اعتماد اٹھ جائے مسلم پر اعتماد اٹھ جائے سیاست پر اعتماد اٹھ جائے تو بچتا کیا ہے آپ کے پاس تو پھر امام دار قطنی نے امام بخاری پر اعتراض کیا تنقید کی 80-86 راویوں پر تنقید کی ان کے مسئلہ کی بنیاد کی 80 راویوں پر یا 102 راویوں پر علماء نے تنقید کی جرا کی ان کے عقیدے مسلک کی بنیاد پر اور ایسے ان کے اوپر جو الزام تھے ان کا بنیاد کیا کہ یہ روایت ہے اس کا امام ابن حجر عسقلانی نے ان اعتراضات کا رد کیا اور امام بخاری کا دفاع کیا مقدمہ جو امام ابن حجر عسقلانی کا فتح الباری کا مقدمہ ہے جس کو مقدمے کو آپ حدیث ساری کہتے ہیں حدیث ساری اس مقدمے کے کوئی میں نے ایک جگہ یہاں لکھا تھا کہ پتہ نہیں 150 یا کتنے صفحات صرف انہوں نے
امام ابن عسقلانی نے ایماندار اتنی اور اعتراض کرنے والوں کے رد و ان کے امام بخاری کے دفاع میں رکھ دی, آدھی سے زیادہ کتاب مقدمہ کی. یہ امام عسقلانی کی فتح الباری کا مقدمہ میں رکھ دی, آدھی سے زیادہ کتاب انہوں نے امام بخاری کے دفاع پر رکھ دی. اور کرنے والے عام آدمی نہیں ہیں, کسی مسجد کا خطیب اور امام نہیں, ان پڑھ لوگ نہیں ہیں, آئمہ حدیث اور آئمہ فقہ. ایک پورا حصہ تو امام دارالقطنی کے اعتراضات کا اور دیگر آئمہ بھی. تو امام عسقلانی نے رد کیا, امام بخاری کا ایک ایک کا جواب دیا ہے, دفاع کیا ہے, پھر دوسرے حوالے دیے. تو قاعدہ اصول تمام کتب اصول حدیث میں یہ درج ہیں کہ اگر ان کی لی ہیں جو بعض روافض میں سے ہیں, شیعہ میں سے ہیں, خوارج میں سے ہیں, مرجیہ میں سے ہیں, تو ان شرائط دو شرائط کے ساتھ لی ہیں, کہ ایک عدول ہونا ثابت کیا ہے کہ وہ کچھ ہو جائے, دوسرے عقیدے کا ایک آدمی بھی عقیدے میں رجحان تو اس کا غلط ہو سکتا ہے مگر اپنے عمل میں منتقل بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بولے گا, یا اپنے عقیدے کی تائید میں مزہ کرنے والا جھوٹ بولنے والا نہیں, اس کی تاکید یا ان حدیثوں کو لیا ہے ان سے جن کا تعلق اس کے عقیدے کے ساتھ بولیے نہیں تھا, اس کو ضرورت نہیں ہے وہاں غلط بیانی کی, چونکہ اس کے عقیدے کی خلافت میں ہے نہ مخالفت میں, ریلیونٹ صادق بھی ہے, صدوق بھی ہے, عدول بھی ہے, اور اس کے عقیدے سے متعلق بھی نہیں, اور وہ ان کا دعات میں سے لیڈروں میں سے نہیں ہے. مسلک عقیدہ کا رجحان اس طرح تھا تو امام بخاری نے اور امام مسلم جیسے ائمہ نے حق نہیں سمجھا. آپ اندازہ کر لیں, اب آج کے دور میں عالم جہالت کا یہ ہو گیا کہ کسی رانی کی نسبت اتنا پڑھ دیں گے نا کہ اس پر شیعہ ہونے کا الزام ہے, اس پر خارجی ہونے کا. عام تو ناس کو کیا پتا ہو جائے گی, دیکھو یہ شیعہ رانی کی روایتیں بیان کر رہا ہے, بس سننے والے کو آگے نہ آگے کا پتا نہ پیچھے کا, یہ خارجی رانی اس کی روایت بیان کر دی. خارجی پر تو اعتراض نہیں کریں گے کہ کہنے والے خود بیچارے نئے دور کے خارجی ہیں, ایسی باتیں کرنے والے تو نیا روح پہ خارج تھا, وہ تو خود نیا روپ ہے خارج کا. اعتراض کریں گے تو مرجیہ کا کریں گے, شیعہ کا کریں گے, زیادہ تر شیعہ تشیعوں کا الزام کس کس پر نہیں لگا, وہ اس پر اٹھا کے پھینک دینے ہم نہیں قبول کرتے. امام بخاری کے اوپر خلق قرآن کا الزام لگا خود, اور ان کے استاد امام یحییٰ زہری نے ان سے قطع تعلق کر کے فتویٰ دے دیا, جو بخاری کی مجلس میں بیٹھے وہ ہماری مجلس میں نہ آئے, حتیٰ کہ امام بخاری کو نیشا پور چھوڑ کے واپس جانا پڑا, اور بہت سے اور لوگوں نے امام بخاری سے قطع تعلق کر لیا. غلط فہمی پیدا ہوگی, غلط ہے, امام بخاری کے کلام کو سمجھ نہیں سکے, مانا غلط پہنچا. الزام تو ایسے لگ جاتے ہیں, الزام کی حقیقت کیا ہوتی ہے, ہماری تو پوری زندگی اس کو دیکھنے اور تجربے میں گزری ہے, ہم سے بہتر بھی کوئی جانتا ہے کہ الزام کی حقیقت کیا ہوتی ہے. ساری زندگی ایسی سنے سنائے بغیر, ایسے الزام سنے سنائے, ان سے پوچھو کبھی پوری زندگی آپ سنا سے اس کے اوپر الزام لگا رہی ہیں, ان کا عقیدہ یہ ہے, انہوں نے یہ کہا ہے. میں اپنی مثال دیتا ہوں, آپ کی دیتا ہوں, کسی کو اگر کسی سے پوچھیں کہ آپ پوری زندگی ان سے ملے اور یہ مسئلہ ان سے بات ان سے ان کے منہ سے سنی ہے, نہیں, یہ تو نہیں. ان کی کسی مجلس میں درس میں آئے ہیں, وہ بھی نہیں آئے, کتاب پڑھی ہے, وہ بھی نہیں پڑھی, سنا ہے. تو شریعت میں سن کر قول دینا کوئی گنجائش ہے؟ اور یا اللہ نے کہا یہ بات سن لیں, اور یا اللہ نے کہا یہ بات معافی کے ساتھ, کیونکہ یہ ایک مقام آ گیا کہ میں کر رہا ہوں معافی کے ساتھ, اور آپ کا معاملہ جدا ہے, آپ تو صالحین اور عاملین میں سے, عالم اللہ میں سے, متوازین میں سے ہیں, آپ کی دو خوبیاں میں کیا چہرے پر بیان کرنا اچھا نہیں لگتا. اور یا اللہ نے کہا کہ عالم کی گواہی اگر عالم کے خلاف ہو تو کبھی قبول نہ کی جائے, عالم اگر عالم کے خلاف گواہی دے تو کبھی قبول کیا نہ کرے, اور اگر عالم کسی عالم کے حق میں گواہی دے تو شاید وہ سب سے اونچی شہادت ہو. عالم کے خلاف گواہی دے تو قبول نہ کرے, اس میں اسد کے عنصر امام اعظم کے وقت سے رہے الا ماشاء اللہ. کتنے ہزار علماء ہیں جو امام اعظم کے خلاف گواہی دیتے تھے, وہی امام اعظم کو مرجیہ کا الزام لگا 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 کر
امام بخاری کی ملاقات نہیں کی, کئی دن پراگندہ کر دیا. امام اعظم کو شیعہ ہونے کا الزام لگا, مرجیہ کا الزام لگا, امام شافعی پر مرجیہ کا الزام لگا, امام مالک پر الزام لگے. ان کو کس سواری پر میں نام نہیں لیتا بٹھا کر مدینہ پاک میں گھمایا گیا, چہرہ پہ رنگ لگا اور کہا گیا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ امام مالک جنہیں ہر رات تاجدار کائنات کی زیارت ہوتی, ہر رات حضور کی زیارت ہوتی. زیارت حضور کی پھر ایسے نہیں ہو جاتی, کسی تعلق کی بنیاد پر ہوتی ہے. اور تعلق میں نے کہا اس تعلق کی پہلی عید عشق اور ادب ہے. اس لیے ہر رات امام مالک کو زیارت ہوتی کہ ایک حج کیا پوری عمر میں, کتنی پوری عمر میں 86 برس کے قریب عمر پائی, 86 برس فرض حج ادا کیا. جوانی آپ 16 سال سے لے لیں تو 16 سال کی عمر میں آدمی جوان ہو جاتا ہے, تو گیا سمجھ لے 70 برس میں ایک بار حج پر گئے اور 69 برس گزار دیے دوبارہ نفلی حج کرنے نہیں ہے. لوگ پوچھتے کیوں, کہتے معلوم نہیں کہاں موت آ جائے سفر میں کہیں, تو میں حضور کے شہر مدینہ سے باہر مر جاؤں پتہ نہیں کہاں دفن ہو جاؤں, تو میں مدینہ سے باہر نکلتا ہی نہیں ہوں کہ چلو ادھر ہی رہوں جب بھی موت آئے حضور کے شہر. جب یہ تعلق ہوتا ہے کہ آدمی نفلی حج جیسی عبادت چھوڑے رکھے 70 سال, اور حدیث رسول کا اتنا ادب کرے کہ اگر کوئی سائل دروازے پر آتا, میں آپ کو مثالیں کبھی امام اعظم کی امام مالک کی اس لیے دیتا رہتا ہوں تاکہ لوگ سمجھیں کہ ہمارے یہاں کسی امام کے لیے تعصب, ہم سب کے جوڑے, ہم تو سب کے جوڑے سر پر اپنا تاج بنا کے رکھتے ہیں. مقلد امام اعظم ابو حنیفہ کا ہوں, حنفی ہوں, مگر سارے امام ہمارے سر کا تاج ہیں, سب حق پر ہیں. کوئی سائل آتا تو خادم نہ بھیج کے پوچھتے, اس سے پوچھو فقہ کا مسئلہ پوچھنے آیا ہے یا حدیث رسول. اگر وہ بتاتا کہ فقہ کا مسئلہ پوچھنے آیا ہوں تو وضو تازہ کر کے آتے. میں اس پر آگے کیا بتاؤں, یہ تنقیدیں باتیں کرنے والے پتہ نہیں کس کتنا حصہ وضو میں بھی رہتے ہیں یا نہیں, عمل کیا ہے, کچھ دیکھا تو کرے, کچھ دیکھا کرے. علم کا تقدس کیا ہے, علم کا مرتبہ کیا ہے, وضو کر کے مسئلہ بتانے آئے. اور اگر وہ کہتا کہ وضو کی حدیث کے بارے میں پوچھنے آیا, حدیث کا سماع کرنے آیا, تو اس کو کہتے مسجد نبی میں انتظار کرو, وضو کر کے نہیں جاتے تھے, بٹھاتے اندر جا کے غسل کرتے تھا, غسل کر کے نئے کپڑے پہنتے, اس کو خوشبو لگاتے اور پھر باہر آ کے مسجد نبی میں حضور کی حدیث سناتے. لوگ پوچھتے ایسا اہتمام کیوں کرتے ہیں, فرمایا صرف حدیث رسول کے احترام اور ادب کے لیے. تو میں آج کر رہا تھا کہ جب یہ عالم نسبت اور محبت کا ادب کا ادب کا ہو تو پھر ہر رات آقا کی زیارت ہوتی. وہ جس امام کو ہر رات حضور ملے صلی اللہ علیہ وسلم اس پر الزام لگے, اور ایک سواری پر بٹھا کر کھا گیا, پتہ نہیں کیا سلوک کیا, میری زبان اجازت نہیں دیتی کہ بتاؤں. یہ کر کے کہا گیا کہ پورے مدینے کی گلیوں میں سواری پر بیٹھ کر گھوم کر اعلان کرو خود کہ جو مجھے جانتے ہیں وہ تو جانتے ہیں, جو نہیں جانتے سن لیں کہ میں مالک بنا نہ سنوں. وہ اپنا نام بتاتے تھے, کوڑا جم کا کوڑا کس کو الزام سے چھوڑا گیا. وہ پھر جو بخاری ہی ہے وہ کتابوں میں بھی لکھ دیتے, قول ہی لکھنا ہے نا, قول کرتے اور کتابوں میں سب کچھ لکھا جا رہا, سب کچھ لکھ دیا تھا. تو امام اعظم پر لگے. دنیا میں جتنے حاسدین اور معاندین اور الزام لگانے والے امام اعظم ابو حنیفہ پر ہوئے, تاریخ اسلام میں اتنی کسی کی کتاب نہیں ہے. تو یہ جو الزام لگا دیا جاتا ہے اسی پر اگر چیزوں کو رد کر دیا جائے اور ہر الزام درست ہو جائے تو امت کا اتنا بڑا حصہ 14 صدیاں گزر گئی امام اعظم کا مقلد نہ ہوتا. امام احمد بن حنبل پہ لگے کوڑے لگائے گئے, اور وہ پچھلی نشست میں بیان کر چکا ہوں کہ ان کوڑوں کا سرا یہ دیا, کوڑوں کا کہ علامہ زہدی سیر و علام نبلا میں روایت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے وفات کے بعد بلا کے پوچھا خاتم نے
पूछा मंदे रंबल मेरी वजह से तुमने बहुत मारे खाई थी ना। मैंने अर्ज किया जी। फरमाया अच्छा वो जो तुमने अजियतें खाई मेरी वजह से, पर फरिश्तों को दिया पर्दे उठा दो मेरे और अहले मेरे रंबल के दरमियान जरा खड़ा जी भर के। इसलिए लोग पूछते थे कब पता चलेगा आप पर इतने इल्जाम लगते हैं, घोड़े लगते हैं, जेल है, दुनिया खालिफ है, इतराब है, तो हक क्या है बातिल क्या है ये पर्दा कब खुलेगा। तो इमाम अहमद बिन हंबल जवाब देते हैं कि सीर अलाम नुबला में इब्न जौजी की सिफत सफवा में किताबें पढ़ी, मैं सूफिया की नहीं, मैं कुल कुतुब चूंकि हदीस का दौरा है, मैं सिर्फ मुहद्दिसीन की और आई मैं जरूर तादीन के हवाले दे रहा। वो जवाब देते जिस दिन सब हमारे भी और इल्जाम लगाने वालों के, जिस दिन जनाजे उठेंगे उस दिन दूध का दूध और पानी का पानी मिलाएगा, उसमें पता चल जाएगा कि कौन क्या था। मकसद बात का ये है कि फकत किताबों में लिख दिया और किसी को जो बात पहुंची उन्होंने उसके ऊपर राय कायम कर दी, और राय कायम की इसमें भी एक एहतियात है, हुजूर की हदीस को गैर मामूली एहतियात के जरिए महफूज करना था। लेकिन अहले इल्म का तरीका शेवा यह है कि फिर वो पूरी तहकीक के बगैर बात न करें। तो और किसी की रावी मजबूल हाल है या उसकी बिदअत है, मैंने आपको बताया वो भी रावी रवात को ले लिया, देखते हैं कि बिदअत किस दर्जे की है, वो खुद बिदअत ही किस दर्जे का है और सादिक है या काजिब है, और सूए अगर हाफजे में कब सुनी। ये 10 असबाब है और इनमें 2 ऐड कर दूं जो मैंने एंड पर बताया, या उस पर तोहमत है किस की ये 11, और या वो किस है उसका वो गजाब है 9 और 10। 10 असबाब हो गए अदालत और जब्त के हवाले से। अब इनकी वजह से कोई हदीस पर अगर कसाब हुआ है एक रावी पूरी सनद में तो वो हदीस मौजू कह रहा है, अरे उस एक सनद में एक रावी अगर कसाब हुआ तो वो सनद मौजू हो गई। मुमकिन है वो मजमून 5 और किताबों में और सनदों के साथ भी आया तो हदीस का मजमून तो मौजू नहीं हुआ, हदीस का मजमून तो मौजू नहीं हुआ। और अब मेयार और पैमाना क्या हो गया, इसी के साथ अकीदे को भी चुके साथ ही उसूल हदीस में मिला अकायद की एक बात को। आज हक ये है मैंने जितना खंगाला और जो मैं जिस नतीजे पर पहुंचा हूं ईमानदारी की बात है, फन मेयार ही नहीं रहा। और दूसरी बात ये कि अगर किस्त की तोमत लगी इतिहाद में कसर हुआ तो वह हदीस मतलूब कहलाई। बस 15 अकसाम में जोफ में से 2 सबब सिर्फ ऐसे हैं जो हदीस को बिल्कुल मर्दूद कर देते हैं, 2 बाकी 13 ऐसे हैं जिनको इलाज के जरिए मकबूल करके ऊपर ले जाया जाता है और वो ज़ईफ होकर भी मकबूल हो जाती है बसरिया इलाज शवाले तबाले मदद के देते हैं। अब आप ज़ईफ की हकीकत को समझ गए, इनमें शोर मचा रखा है। और मैंने आपको बताया कि 49 किस्में भी ज़ईफ की हैं, ये तो मोटी किस्में 72 भी बयान की गई और 80 तक भी बयान की गई, थोड़े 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 सबब के साथ इसमें मंडी चली गई और कुल 2 किसी ने मुनकर को भी शामिल कर लिया, बहुत मोहतात हुए थे जैसे अलामा ज़ाबी ने मतलूब लिख दिया अल-मुंतज़ा में, तो किसी ने 2 किस्में 2 के सबब के साथ मजबूत कर दी, किसी ने बहुत ही ज्यादा वसत से काम लिया तो तीसरी को मिला दी, पर अक्सर तीसरी को भी नहीं मिला मुनकर को भी नहीं मिला। मनाकीब और मुनकर होकर भी दीगर असानीद और शवाहिद के साथ, और फिर ये भी समझ लें कि मौजू फकत सनद के जरिए नहीं, अगर मतलब उसका आकाम शरीयत और उसूल शरीयत के खिलाफ नहीं है तो तब भी मौजू का हुक्म लगाने पर तवक्कुफ करते हैं। दूसरी असानीद को देख लेते हैं और जरा करना किसी के ऊपर रावी के ऊपर जरा कर देना यह अच्छा है बुरा है, इसमें मुहद्दिसीन इतने मुदाद हैं इस जरा में इतने मुदाद हैं कि वो कहते हैं कि अगर तो करनी हो तादीन किसी रावी को काबिले कबूल लिखना हो, काबिले कबूल लिखना हो तो काबिले कबूल तादीन के लिए बड़ी जरूरी चीज है, तादीन के लिए यह भी जरूरी नहीं है कि उसको मुफस्सर किया जाए, तादीन का सबब लिखा जाए, तफसील बयान की जाए, सिर्फ सिका लिख देना काफी है, सिर्फ सिका लिख देना काफी है चूंकि हदीस कबूल की जा रही है। लेकिन अगर
یہ معاملہ ہو کہ کوئی اس کی جرا کی جا کے جرا, تو محدثین کہتے ہیں کہ جرا اس وقت تک قبول نہیں کی جائے گی جب تک اس جرا کا سبب اور اس کی ڈیٹیل اس کو ضعیف کہنے والا واضح نہ کرے. یعنی جرا, جرا کا مطلب ہے نیگیٹو کومنٹ اور تعلیم کا مطلب ہے پوزیٹو کومنٹ. یہ مجروع ہے, یعنی اس پر اعتراض کیا گیا اور اس کی تعلیم کی گئی ہے, یعنی توثیق کی گئی ہے, سکھا ہے, اس کو اوکے کیا گیا. وہ کہتے ہیں اگر کسی راوی کو اوکے کرنا ہو تو جسٹ اوکے کہنا از ریلائبل, از ٹرسٹ وردی, از ٹروتھفل, ہی ہیز گڈ میموری, صرف اچھا لیکن سیکھا رکھ دینا کافی ہے. اس کی ڈیٹیل اس سے نہیں پوچھی جائے گی. تعلیم مفسر مطلوب نہیں ہے, اس کی تفسیر مطلوب نہیں ہے. اگر جرا کی جائے اس پر کوئی نیگیٹو کمنٹ کرے گی یہ غیر سنتا ہے صحیح نہیں, تو وہ قبول نہیں کی جائے گی لفظ سے. پھر پوچھا جائے گا کہ ڈیٹیل بتاؤ کیسے ثابت کرو. تو جرا پر ثبوت اور تفصیل مانگی جاتی ہے, تعلیم پر ثبوت اور تفصیل نہیں مانگی جاتی. محدثین تو اتنے قبولیت کی طرف جاتے ہیں. یہ بھی اصول کی فن کی بات ہے. آپ جس کتاب کو چاہیں آپ کو ہر کتاب میں یہ اصول جو میں نے آپ کو عرض کیا ہر کتاب کے اندر مل جائے گا, بغیر کسی یعنی اختلاف کے ہر ایک یہاں یہ اصول واضح طور پہ متفقہ مل جائے گا. یہ مثلا میں ہر ایک, میں امام نبوی کو ہی کوٹ کر دیتا ہوں ایک جملہ, مگر اگر آپ 50 کتابوں کو بھی دیکھیں اصول حدیث کی تو ہر کتاب یہ بیان کرتی ہے. اصول پہ اختلاف نہیں ہے. وہ کہتی ہیں اصول یہ الراب یا صفحہ 201 التقریب ما التدریب یقبل التعدیب من غیر ذکر سبب ہی على الصحیح المشہور. صحیح اور مشہور رائے یہ ہے کہ اگر تعدیل ہو کسی, تزکیہ کیا جائے یعنی کسی راوی کے حق میں اگر کمنٹ دیا گیا ہے تو اس کا سبب بیان کرنے کی بھی ضرورت نہیں. وہ کہتے ہیں سبب بے شمار ہوتے ہیں, کیا کیا کریں. ولا يقبل الجرح الا مبين السبب. نہیں یہ مجھے اچھا نہیں لگتا عربی ہے. مگر جرح ہو نیگیٹو کمنٹ کرٹیسزم ہو تو وہ نہیں مانی جائے گی جب تک اس کا سبب ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا جائے. تو جرح میں اتنی زیادہ احتیاط برتی گئی ہے. یہ میں نے آپ کو ایک لفظ دیا اور اس کے اندر یہ بڑی دلچسپ چیز یہ کہ کون کون سے لفظ ہیں کہ جو لکھے جائیں اگر راوی کے بارے میں تو تب بھی حدیث قبول کرنے میں مذائقہ نہیں ہوتا. چار قسموں کے الفاظ کیٹیگریز بنائی گئی ہیں, الفاظ جرا میں اور جر و تعدیل میں. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی یہ لکھ دے, یہ بات بڑی عام ہے سنی, یہ صالح الحدیث تو یقتب الاعتبار, یہ لفظ لکھا جائے تو تب بھی حدیث اس کی لی جائے گی. اور الفاظ جرا کریٹیسزم کسی راوی پر تنقید کی جائے, محدث تنقید کرے تو اس کے لیے مختلف مراتب ہیں. اگر وہ کوئی کہے کہ یہ لین الحدیث ہے, کیا یعنی حدیث میں نرم اور کمزور ہے, نرم ہے, تو آج کل لوگوں کا عالم یہ ہے کہ اگر لکھ دیا لین الحدیث کہ نرم ہے کمزور ہے تو رد کر دیتے ہیں. وہ کہتے نہیں, کوتے با حدیث ہو ویون ضرور اعتبار, اس کی حدیث بھی لی جائے. یہ کوئی اتنا نیگیٹو کمنٹ نہیں ہے. تو لوگوں کو تو پتہ نہیں ہے جو آج کل یعنی مسئلہ کی خوارج کو فروغ دے کر, اور صرف میں آپ کو بتاؤں گا کہ بنیاد یہ نہیں رہی کہ فن کیا کہتا ہے, بنیاد اپنا عقیدہ ہے. جو حدیثیں اپنے عقیدے کی مطابقت میں ہوں وہ صحیح ہیں, جو آپ کے عقیدے کے خلاف ہیں بس وہ غلط. ہوائے نہ چھپے مجھے نہیں نہ چھو ہوائے نفس چل پڑی, لین الحدیث کہا تب بھی اعتبار. وقالت دار قطنی اذا قلت لین الحدیث لم یکن ساقطا. یہ امام نبوی کو پڑھ رہا ہوں, اور میں نے آپ کو عرض کیا کہ 50 کتابیں میں نے آپ کے سامنے کر دی. جس کو چاہیں, جنہوں نے یہ بحث کی ہو جر و تعدیل کے الفاظ کی, جہاں جہاں یہ بحث ملے آپ کو کسی ایک کتاب میں بھی اس سے مختلف بات نہیں ملے.
میں نے سب سے بڑے معتبر امام امام نووی کی سند پڑھ دی، ان کا ٹیکسٹ پڑھ دیا جو عالم عرب و عجم میں مقبول، تو فرمایا کہ وہ ساقط نہیں ہوگی اس کی حدیث، بلکہ مطلب یہ ہے کہ بھلا کہ مجروحاً بشیئ کسی چیز کے ساتھ اس پر جمع کی گئی ہے، لا یسقط عن العدالہ، مگر وہ عدالت کے مقام سے گرا نہیں جائے گا، یعنی اگر کسی نے اس پر کرٹیسزم انالیسس کیا ہے، جمع کی ہے، تو جمع کا مطلب یہ نہیں ہو گیا کہ وہ عدالت کے مقام سے گر گیا ہے۔ پھر آگے وہ قول لیس بالقوی، آگے اگلی بات اس سے بھی عجیب تر آیت یہ ہے، اگر کسی راوی کے لیے حضرت بستان حضرت گلستان یا سنت گلستان اور بستان شیخ سالی کی تھی، تو ہمارے گلستان اور بستان یہ اگر یہ لکھ دے کوئی محدث کسی راوی کے بارے میں لیسا بے قبی ہے کہ یہ قبی نہیں ہے حدیث، اب سنتے آئیے کون کون سا لفظ اگر جمع میں لکھا ہو تو تب بھی حج نہیں۔ ایک محدث کانپوری بھی ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں، ابھی وہ محدث ہے کانپوری، تو پھر انشاءاللہ اللہ کسی اور دن کو محدث بھی بنا دے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جو یوکتا وہ حدیث ہو اگر وہ لیسا بالقویین لکھ دیا تو اس کی حدیث بھی لکھی جائے گی، نہیں جائے گی، حالانکہ وہ دون لین، یہ جو ہے یہ لین سے نیچے درجہ ہے، اس کا لین سے نیچے ہے، اس کا درجہ نیچے، اس کی حدیث بھی لی جائے گی۔ حتی آگے سنیے ہوا، یہ اس پورے سبجیکٹ کا کلائمیکس ہے، وَإِذَا قَالُوا ضَعِيفُ الْحَدِيثِ، حتی کہ اگر محدث لکھے یہ راوی ضعیف الحدیث ہے، حدیث کی روایت میں ضعیف ہے، یہی سارا جھگڑا تھا ضعیف کا، اگر راوی ضعیف الحدیث بھی لکھ دیا جائے، فدون لیس بالقویین، یہ لیس بالقویین سے بھی نیچے درجہ ہے، نیچے درجہ چلا جاتا ہے۔ فرمایا امام نووی اور کل ائمہ فن نے ولا یترا بل یؤتا وہ بھی اس کی ہے۔ صلی علی نبینا صلی صلی علی شفیعنا صلی